ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سیتا روڈ میں خبر دیندا ہوں تو پنجاب میں بلوچستان کھا پوی اج سندھ میں بھی سندھ حکومت لاک ڈاؤن جو اعلان کرے چھڈیو اعلان کھا پوی سجے سندھ جیا دادو ضلعے جے تاریخی شہر سیتا روڈ میں ایس ایس پی دادو ایس او پی تے عمل کرائندے لاک ڈاؤن سخت کرے چھڈیو جڈے تے میڈیکل سٹور بھاجی مرغی مچھی گوشت فروٹ ا کھیر جا دکان کھلل رہندا انے سا گڈو گڈ ایس ایچ او سیتا روڈ عبد القیوم کھوسو نفری سان کرے سمورا شہر جو معائنہ کیو ایس او پی تے عمل کرانے لئی شہرن کے گھرن تائیں محدود رہن سان گڈو گڈ ماسک پائن جو بھی ہدایتوں کیوں بے پاسے دکاندارن جو چون تے سندھ حکومت جے اڑے فیصلے سبب تمام گھنے پریشان تھی ویا ہوں عید جے کرے لکھے روپین جو سامان آندو ہے جے کو لاک ڈاؤن جے کرے نہ ہلن تے تمام سخت پریشان ہوں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com